शॉर्ट नॉवेल खामोशी का गुनाह। मेरी शादी को 8 साल हो चुके थे और इन 8 सालों में मेरे ससुराल वालों ने हर खानदानी दावत, हर ईद, हर इतवार के डिनर को सिर्फ एक ही मकसद के लिए इस्तेमाल किया था। ये साबित करने के लिए कि मैं इनके बेटे आसिम के काबिल नहीं हूँ। आसिम एक अमीर और पढ़े लिखे खानदान का लड़का था, जबकि मैं गुजरात के एक छोटे से कस्बे से ताल्लुक़ रखने वाली एक आम सी मिडिल क्लास लड़की थी। शादी के शुरू में मुझे लगता था कि शायद आहिस्ता आहिस्ता सब ठीक हो जाएगा, इसलिए मैं हर ताने, हर तंज और हर कड़वी बात पर खामोशी से चाय के कप दोबारा भरती रहती थी, ताकि मेरे शौहर को कभी ये ना लगे कि वो एक बदतमीज और नाशुक्री औरत को अपने घर ले आया है। लेकिन इंसान का ज़र्फ बदल सकता है, फितरत नहीं। इस इतवार भी घर में एक बड़ी खानदानी दावत थी। लाउंज कहकों से गूंज रहा था कि अचानक आसिम ने अपने भाइयों और कज़न्स के सामने मेरी तरफ इशारा किया और ऊंची आवाज़ में कहा, शाज़िया को तो मैंने सिर्फ अपने बच्चों की आया बना कर रखा हुआ है, वरना ज़िंदगी का असल लाइफ स्टाइल क्या होता है ये मुझे इससे शादी करके कभी पता ना चलता। कमरे में एक लम्हे के लिए सन्नाटा छाया और फिर वहां मौजूद तमाम औरतों ने अपने दुपट्टे मुंह पर रख लिए ताकि वो अपने कहके छुपा सकें। मेरी सास ने अपने सोने की चूड़ियां खड़काते हुए तंज़िया अंदाज में कहा, चलो आसिम, अब इतनी भी हकीकत मत बोलो, बेचारी का मुंह देखो कैसा उतर गया है। आसिम ने सोफे पर टेक लगाई, अपनी महंगी घड़ी को देखा और मुस्कुराते हुए बोले, अम्मी, हकीकत तो हकीकत होती है। अगर पापा ने उस वक्त मुझ पर दबाव ना डाला होता तो आज मैं यूके में सेटल होता, किसी छोटे से कस्बे की लड़की के साथ यहाँ बर्तन ना धो रहा होता। सब हंस पड़े, इनके कज़न हंसे, भाभीियों ने एक दूसरे को कोहनी मारी और मैं किचन की दहलीज पर खड़ी अपने आंसुओं को हल्क में उतारती रही और एक बार फिर चाय की ट्रे उठाकर आगे बढ़ गई। मैं बेवकूफ़ नहीं थी, मैं सिर्फ इस बूढ़े और बीमार बाप का भरम रखना चाहती थी, जिसने 8 साल पहले रुखसती के वक्त रोते हुए आसिम का हाथ थाम कर कहा था, मेरी बेटी को कभी पराया मत समझना। मेरा बाप अब इस दुनिया में नहीं था और मैं इनकी रूह को ये दुख नहीं देना चाहती थी कि इनकी बेटी का घर टूट गया है। आसिम का ये अंदाज नया नहीं था, वो अपनी हर नाकामी का मलबा मुझ पर डालते थे। जब इनका बिजनेस डूबता तो कहते कि मेरी मिडिल क्लास किस्मत मनहूस है। जब इनका कोई दोस्त इनसे आगे निकल जाता तो वो कहते कि अगर मेरी बीवी किसी बड़े अफसर की बेटी होती तो मेरी सिफारिश हो जाती। ये सब इनके लिए एक मजाक था। वो सबके सामने मजाक उड़ाते थे कि मुझे कांटे चम्मच से खाना नहीं आता, मेरा इंग्लिश का लहजा देसी है, मेरे कपड़े 90 की दहाई की तरह हैं। मैं भी इनके बाद ज़बरदस्ती हंसी देती थी ताकि कोई मुझे ये ना कहे कि तुम्हारा तो कोई सेंस ऑफ ह्यूमर ही नहीं है। मेरी सास अक्सर कहती थी, आसिम का दिल बहुत साफ है, वो तो बस हंसी मजाक में कह देता है, तुम इतनी छोटी सोच की क्यों हो। और मैं चुप रहती। मैंने ईदों पर, शबरात पर, बच्चों की सालगिरह पर हर जगह अपनी तजलील का जश्न मनाया। मुझे लगता था कि मेरी ये कुर्बानी मेरे 2 बच्चों ज़ोया और दानियाल को एक पुरसुकून माहौल दे रही है, मगर मैं गलत थी। जहर जब रोज़ कतरा कतरा जिस्म में उतरे तो वो एक दिन रूह को सुन कर देता है। एक रात आसिम के ऑफिस के कुलीग्स हमारे घर डिनर पर आए हुए थे। सब लाउंज में बैठे बातें कर रहे थे कि मेरी 7 साल की बेटी ज़ोया अपनी ड्राइंग बुक लेकर वहां आई। इसने एक तस्वीर बनाई थी जिसमें एक बादशाह, एक शहजादी और एक खादमा थी। आसिम के एक दोस्त ने हंसकर पूछा,
بیٹا یہ خادمہ کون ہے؟ زویا نے معصومیت سے میری طرف اشارہ کیا اور بولی، یہ مما ہے نا، پاپا کہتے ہیں مما تو ہمارے گھر کی نوکرانی ہے، اصل ملکہ تو وہ ہوگی جو پاپا UK سے لائیں گے۔ پورے ہال میں ایک دم ایسا سناٹا چھا گیا جیسے کسی نے بم چلا دیا ہو۔ عاصم کے دوستوں نے شرمندگی سے نظریں جھکا لیں، لیکن عاصم نے بات سنبھالنے کے لیے زوردار قہقہ لگایا، بچے بھی نا جو سنتے ہیں وہی بول دیتے ہیں۔ شازیہ جاؤ بچوں کو اندر لے جاؤ، انہوں نے ماحول خراب کر دیا ہے۔ اس رات جب آخری مہمان بھی چلا گیا تو میں باورچی خانے کے سنگ مرمر کے ٹھنڈے فرش پر بیٹھ گئی۔ میرے اندر کچھ ایسا ٹوٹا تھا جس کی آواز باہر کسی کو سنائی نہیں دی، لیکن اس کی گونج نے میری روح کو بیدار کر دیا تھا۔ میں نے اپنی بیٹی کو کیا سکھایا تھا؟ یہ کہ باپ کا ماں کی بے عزتی کرنا ایک لطیفہ ہوتا ہے۔ میں نے اپنے بچوں کو ایسا باپ دیا تھا جو انہیں عورت کی تذلیل کرنا سکھا رہا تھا۔ میں نے اسی وقت اپنا فون اٹھایا۔ میرے فون میں عاصم کے لیپ ٹاپ کا وہ بیک اپ موجود تھا جو غلطی سے میرے اکاؤنٹ سے سنک ہو گیا تھا۔ عاصم کو لگتا تھا کہ میں ایک ان پڑھ جاہل دیہاتی عورت ہوں جو صرف روٹی پکا سکتی ہے، اس لیے وہ کبھی اپنا فون یا لیپ ٹاپ مجھ سے نہیں چھپاتے تھے۔ میں نے ان کی بزنس ای میلز اور چیٹس کھولیں۔ وہاں جو کچھ تھا اس نے میرے پیروں تلے سے زمین نکال دی۔ عاصم پچھلے 1 سال سے UK کے کسی عورت سے نہ صرف رابطے میں تھے بلکہ وہ میرے نام پر لیے گئے بینک لون کے پیسوں کو اپنے ذاتی اکاؤنٹ میں منتقل کر رہے تھے۔ میرے وہ زیورات جو انہوں نے بزنس انویسٹمنٹ کے نام پر مجھ سے لیے تھے وہ سب وہ بیچ چکے تھے، اور اب وہ مجھے اور بچوں کو اسی گھر میں چھوڑ کر ہمیشہ کے لیے UK منتقل ہونے کی پلاننگ کر رہے تھے۔ وہ مجھے ایک مڈل کلاس جاہل عورت کہہ کر سب کے سامنے تماشا بناتے تھے، جب خود میری ہی کمائی، میری ہی نام کے لون اور میرے ہی وجود پر پل رہے تھے۔ میری آنکھوں سے آنسو بہہ رہے تھے، لیکن یہ آنسو کمزوری کے نہیں بلکہ اس 8 سالہ قید سے آزادی کے تھے۔ میں نے راتوں رات اپنے ایک وکیل کزن سے رابطہ کیا اور تمام ثبوت اس کے حوالے کر دیے۔ اگلی صبح جب عاصم جاگے تو ناشتے کی میز پر چائے کا کپ نہیں تھا بلکہ بینک کے لیگل نوٹس اور طلاق کے کاغذات پڑے تھے۔ عاصم نے غصے سے کاغذات میز پر پٹکے۔ یہ کیا بدتمیزی ہے شازیہ، تمہاری جرأت کیسے ہوئی؟ میں نے ان کے سامنے کھڑے ہو کر ان کی آنکھوں میں دیکھا۔ اس بار میری آنکھوں میں وہ خوف نہیں تھا جو پچھلے 8 سال سے میری پہچان بنا ہوا تھا۔ بدتمیزی وہ تھی عاصم جو میں 8 سال سے برداشت کر رہی تھی۔ میں نے نہایت پرسکون اور مضبوط آواز میں کہا، تمہارا وہ UK کا ویزا اور تمہارے اکاؤنٹ کا وہ فراڈ سب اب FIA کے پاس جا چکا ہے۔ جو بینک لون تم نے میرے فرضی دستخطوں سے لیا تھا، اس کی CCTV فوٹیج اور بینک کے مینیجر کا بیان میں نے نکلوا لیا ہے۔ عاصم کا چہرہ سیکنڈوں میں زرد ہو گیا، اس کے ہاتھ کانپنے لگے۔ تم ایسا نہیں کر سکتی۔ میرے گھر والے، میری امی، تمہاری امی اور تمہارے بھائی اب تمہاری ضمانت کے لیے بھی نہیں آئیں گے، کیونکہ تمہارے اس فراڈ میں ان کا نام بھی شامل ہے۔ میں نے سکون سے اپنی چادر اوڑھی اور اپنے دونوں بچوں کا ہاتھ تھاما۔ آج تمہارا وہ مزہ ختم ہو گیا عاصم، اب عدالت تماشا دیکھے گی اور میں اس بار تالی بجاؤں گی۔ جب میں اس گھر کی دہلیز پار کر رہی تھی تو عاصم پیچھے سے چلا رہے تھے، لیکن ان کی آواز میں اب وہ کڑک اور تکبر نہیں تھا، صرف ایک ہارے ہوئے مکار انسان کی گڑگڑاہٹ تھی۔ میں نے اپنی بیٹی کو گود میں اٹھایا، اس کے ماتھے کو چوما اور کہا، بیٹا، زندگی میں کبھی کسی کو یہ حق مت دینا
کہ وہ تمہاری ذات کا مذاق اڑائے۔ خاموشی ہمیشہ صبر نہیں ہوتی، بعض اوقات خاموشی اپنے ہی خلاف ایک بہت بڑا گناہ بن جاتی ہے۔ محترم ناظرین، اگر میری یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو میرے چینل کو سبسکرائب اور اس ویڈیو کو لائک ضرور کیجیے گا۔ اور اگر آپ بھی اسی طرح اپنی زندگی میں خاموشی کا سامنا کر رہے ہیں تو خاموش رہنے کے بجائے اپنے آپ کو مضبوط بنائیں اور اپنے حق کے لیے آواز اٹھائیں۔